وَاللَّيْل کی زُلْفوں کو ہلاتے جو شبیر، وَاللَّيْل کی زُلْفوں کو ہلاتے جو شبیر، اللہ کو زُلْفوں پہ پیار آنے لگا ہے، اللہ کو زُلْفوں پہ پیار، اللہ کو زُلْفوں پہ بھی پیار آنے لگا ہے۔ ملکوت ہے حیران کہ جو کچھ بھی نہیں کھاتا، ملکوت ہے حیران جو کچھ بھی نہیں کھاتا، محبوب کے زلفوں کی قسم کھانے لگا ہے۔ اب آپ کے سامنے ذاکر اہل بیت جناب زینب آسہ، جو کسی تعریف کے محتاج نہیں ہے، ذکر محمد و آل محمد کے لیے تشریف لاتے ہیں زینب آسہ، اور ان کے بعد ذاکر سید مشتاق حسین شاہ صاحب چانگ، رامی بخاری صاحب، موسم خراب ہے کسی بنا خراب کرو درود پڑھو والے محمد کی ذات تے بلند آواز دے ماشاء اللہ، کافی احباب تشریف فرما ہو، کوشش کرو، بہت بڑی عبادت ہے، عبادت سارے شامل ہو، مل کے سلوار کچھ آواز دیں، اجازت ہے ذکر پاک شروع کریے، نعرہ تکبیر، خالق کا نام بہت بلند ہے، کوشش کرو بلند آواز دینا جواب رہے ہو، نعرہ تکبیر، ماشاءاللہ، نعرہ رسالت، مل کے بولو نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، پہلے حلالی کو لے کے آخری موالی تک، جڑا جڑا مومن علی علیہ السلام دا ونڈے ہو یا رزق کھین دا، یہ ہاتھ جا کے گواہی دے منی ہے، علی علی اللہ نعرہ ہے دری، ماشاءاللہ، حسینیت زندہ آباد، تھوڑا تھوڑا اچھے بولو، حسینیت زندہ آباد، یزیدیت مرد آباد، یزیدیت مرد آباد، محمد و اہل بیت محمد دے دشمنہ تے لانت، جناب سیدہ دے قاتلہ تے لانت، سلوات سارے حضرات مل کے اونچی آواز دینا، دعا ہے آل محمد دا عظیم خالق تو رٹو ہے قبول فرماوے، عالمین دا خالق بانیان دی محنت قبول فرماوے، میرے کریم اللہ پاک مجلس عزائج جنہ جنہ مومنہ حصہ پائے انہوں نے توفیقات اچھ مزید اضافہ فرما، میرے اللہ جڑے بیمار ہیں کربلا دے بیمار دی بیماری دا واسطہ ہی انہوں نے صحت یاب فرما، جڑے بے اولاد ہیں حیاتیاں لے بارے ستا فرما، کوشش کی تا کرو آمین سارے آکھے کرو آمین، آکھن دعا قبول ہوں دے، میرے کریم ترحیم اللہ بانیان دے مرحومین دے درجات بلند فرما، میرے اللہ بانیان دے بھی مرحومین اور کوئی ایسے مرحومین جنہاں دا دعا منگے نہ لگوئی نہیں، جوار معصومین علیہ السلام اچھ اعلیٰ مقام عطا فرما، اس دعا اچھ سارے شامل ہوگو، میرے اللہ ساری لکھ کروڑا دی ہیک دعا، اسی وارث دی موجودگی اچھ بے وارث سبینے ہیں، ساٹے حقیقی وارث دا جاگ زبور فرما، میرے اللہ اسا سارے ہوں اس قابل بنا جو امام دی قدم بوسی کر سکتے، سلوات ہی کا پڑھو مل کے بلند آواز نہ پڑھو، میں نوکری شروع کرتا ہوں، ذکر پاک دی ابتدا چار سطر تو کرتا، اپنا عقیدہ دس کے تھوڑا عقیدہ ظاہر کرا، بھئی اسا سارے ہوں دا عقیدہ کیڑا ہے، مجھے مشکل سے کیا خطرہ، علی کا نام کافی ہے، صاحبان بابا جی کافی حضرات تشریف فرماؤ، تسی جڑے ہو الحمدللہ بہو ہو، نیت علی پانچ بھی بڑے ہونے، موسم بس جی میں بادشاہوں نے منظور آئی انجھے ہوئے ہیں، تھوڑا تھوڑا مزاج رلاؤ تاکہ نوکری مکمل ہوئے، پڑھنا میں بالکل تھوڑا ہے، میرے بھائی ان سید بادشاہ بس انہوں ممبر دے ہونے، مجھے مشکل سے کیا خطرہ، علی کا نام کافی ہے، چاچا جی ایک لفظ ہے اجل، اجل ادن موت، موت لفظ ذہنی چ رکھو، نیاز حسین ویکھو میرے پاس، اجل لفظ تھوڑے ذہنی چ ہوئے تو میں چار سطر مکمل کراں، مجھے مشکل سے کیا خطرہ، علی کا نام کافی ہے، چاچا جی اجل کا روک دوں رستہ، علی کا نام کافی ہے، جڑے بندے سمجھے نہ وہ بول پائے، مہربانی ہوئی جنہیں تائید کیتی ہے، دانشاہ جی میں مومن کسی دی منت بولن واسطے نہیں کردا، کیونکہ یہ ہے 14 دی جنت، اتھے آ کے بولو رزق لبدے، اتھے آ کے بولو اولاد لبدی ہے،
پیر محبوب شاہ جی خواہش دل وچ ہوے بندہ مجلس حسین وچ آ ونجے او گل زبان تے نہ آوے اتنے کریم ہیں پھر بھی عطا کر چھوڑے تے میں کون ہوں جو تھوڑی منت کراں تساں بولنا ہے اپنے واسطے اتنی ریکویسٹ ہے جڑا بندہ بول سی بولن دی تکلیف کر سی او کوشش کرے ہاتھ جا کے تائید کرے وقت دے امام نو سلام ہو سی اور میرا عقیدہ ہے آل محمد دے ذکر وچ ہاتھ بلند کیتیاں بندے دا وقت بلند ہو جاندا اگر گل پسند آئے تو ہاتھ بلند کر کے تائید کرے جس بندے کا عقیدہ رلے بندے کی تھیلی بادشاہ کی ولایت ہوئے تو بندہ بولے نہیں کہ ہو کیویں سکتا ہے مجھے مشکل سے کیا خطرہ علی کا نام کافی ہے اجل کا روک دوں رستہ علی کا نام کافی ہے پیادہ لحد میں یا علی کہہ کر اچانک میں جو اٹھ بیٹھا فرشتوں نے کہا سو جا علی کا نام کافی ہے سبحان اللہ مہربانی میں بسم اللہ کرا جنہیں ہاتھ چاہے انشاءاللہ کسی کمینے دے محتاج نہ ہوں لحد میں یا علی کہہ کر اچانک میں جو اٹھ بیٹھا فرشتوں نے کہا سو جا علی کا نام علی بادشاہ دے بڑے بڑے کرم سرکار دے اتنے کرم جو گنتی اچ نہیں آ سکدے میری گل ٹھیک ہے جی تائید کرو علی بادشاہ دے بابا جی کرم حد اچ نہیں آ سکدے گل مکا چھوڑا پہلی سطر جی علی بادشاہ دے کیڑے کرم بے زر ملا تو اس کو ابو زر بنا دیا جس بندے دی زبان ہے تے پھر بھی نہیں ہلا سکے کہ سن کے بولے نیو علی بادشاہ دے کرم پہ ابرتا بے زر ملا تو اس کو ابو ذر بنا دیا علی بادشاہ دے کرم پہ ابرنا میں پہلے اکھے بادشاہوں دے کرم حد چ آئی نہیں سکدے یہاں سے حسین سر جوائے بے زر ملا تو اس کو ابو ذر بنا دیا قطرے کو دیکھتے ہی سمندر بنا دیا جامع ملا پلا کے گلی کے ملنگ کو مولا علی نے مست کلندر بنا دیا سبحان اللہ سبحان اللہ میں بسم اللہ کروں مالک سلامت رکھے ایک حکم ہویا ہے تے حکم دی تعمیل کرتے ہیں ایک میں بزرگ ذاکرین دا خطبہ پڑھدا ہوں تے حکم ہو گئے اگر جناب دی طبیعت ہوئے تے بزرگ ذاکرین دا خطبہ سنا ہوں بس کیونکہ ماحول بھی اتنی اجازت نہیں دیندا پڑھنا بھی میں ہی کچھ تھوڑی کوشش کر سا محنت ودھا کے ایک بزرگ ذاکرین بابا سید سید علی شاہ صاحب وہ جس رنگ نال خطبہ پڑھ دیا آنکھوں تے سنا جی Yeah.
کریمے والے آو بزرگ ذاکر آئے پڑھدے پڑھدے رون لگ وجنا تے آکھے ناوا بے حبل حسنے
ਇਕੱਠਾ ਬੈਠੇ ਗਰੀਬ ਜਿਵੇਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜ਼ਾਕਿਰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਆਸਮਾਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਰੇ ਕੇ ਆ ਗਏ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਲੈ ਲੈ ਆ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਕਾਸਮ ਲੈ ਲੈ ਆ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਗਾਜ਼ੀ ਲੈ ਲੈ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਰੋਵੇ ਨਾ ਲੈ ਉਹ ਜਨਾ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਆਵਾਜ਼ ਹੀ ਕੁਦਰਤ ਹੈ ਜਬਰੀਲ ਜਲਦੀ ਕਰ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਬਣਾ ਕੇ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਾਂ ਅਬਾਸ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਦਾਨਿਸ਼ਾ ਜੀ ਜਬਰੀਲ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਜਬਰੀਲ ਦੇ ਪਾਸ ਰਹਿ ਕੇ ਸਯਾਦਾ ਦੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਜੀ ਵਾ ਸ਼ਕਾਲ ਦਾ ਪਾਕ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਤੇ ਦੇ ਜਲਦੀ ਛੋੜ ਮੈਦਾਨੇ ਗਰੀਬ ਰੋ ਕੇ ਆਦਾ ਹੈ ਮਤਾ ਗਾਜ਼ੀ ਸਮਝ ਗਏ ਉਹ ਪਾਣੀ ਮੰਗੇ ਕੋਈ ਮੈਦਾ ਬਾਲ ਸਯਾਦਾ ਦੇ ਮੈਂ ਵੱਡਾ ਗਰੀਬ ਮੇਰਾ ਗਾਜ਼ੀ ਲੈ ਗਈ ਬੜਾ ਅਮੀਰ ਬੰਦਾ ਜੀ ਸੌਣ ਤੱਕ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਇੱਕ ਹੱਥ ਚਾਦਰ ਦੂਜੇ ਹੱਥ ਚ ਗਰੀਬ ਦਾ ਸਰ ਜਾ ਕੇ ਟੁਰਾਏ ਉਹ ਜੀ ਜਦੋਂ ਉਮਰ ਸਾਧ ਦਿੱਤਾ ਇਸ ਜ਼ਾਲਿਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਦੱਸ ਤਾਂ ਸਹੀ ਇੱਕ ਦਰਬ ਲੱਗਿਆ ਸਰ ਲੈ ਵੰਗਿਆ ਤੇ 13 ਦਰਬਾਂ ਚਲਾਈਆਂ ਹੁਣ ਵਹਿੰਦਾ ਕਿਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੁਣ ਤਾਈ ਮਾਤਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਾ ਜਿਹੜਾ ਉਮਰ ਸਾਧ ਆਖੇ ਰਸ ਕਿਨ ਵਹਿਣਾ ਹੈ ਉਮਰ ਸਾਧ ਦੇ ਪਾਸ ਰਹਿ ਕੇ ਜ਼ਾਲਿਮਾਂ